إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قابل احترام حاضرين نماز عيد، معزز خواتين ملت، اللہ تعالیٰ کی جتنی تعریف، جتنی بڑائی بیان کی جائے کم ہے کہ اس کی نعمتیں ہم پر مسلسل ہیں. اسی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت آج کا یہ دن، بلکہ ابھی جو عشرہ گزر رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے کہ جس دن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا: اعظم الایام عند اللہ تعالی یوم النحر، کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے عظیم دن، سب سے بڑا دن آج کا دن ہے، یوم النحر کا دن ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضری، یہ عید الاضحیٰ در حقیقت ایک عظیم نبی ابراہیم علیہ السلام کی اسوہ اور سنت کی یادگار ہے. نبی کریم ابراہیم علیہ السلام نے آزمائشوں بھری ایک زندگی گزاری جس میں تمام قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے ایک عبرت ہے کہ جب کوئی بندہ اسلام قبول کر لے، ایک اللہ کا ہو جائے، تو آزمائشیں اس کے لیے یقینی ہیں. زندگی آزمائشوں کا سلسلہ ہے، کبھی نعمتوں سے آزمائش ہوگی، کبھی مصیبتوں سے آزمائش ہوگی. غرض یہ کہ جب تک انسان کو آزمایا نہ جائے، مومن و منافق کی تمیز نہیں ہو پاتی، سچے اور جھوٹے کی تمیز نہیں ہو پاتی، حق اور باطل کے ماننے والوں کی تمیز نہیں ہو پاتی. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو آزماتا ہے، اگرچہ کہ ہم ہزار نعمتوں میں ہوں، ہزار قسم کی دنیا کی آرائشوں میں کیوں نہ ہوں، ہم کسی نہ کسی آزمائش کا ضرور شکار ہیں. صرف محتاج اور فقیر لوگ آزمائشوں کا شکار نہیں ہوتے، بلکہ جن کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے وہ بھی آزمائشوں کا شکار ہوتے ہیں. کچھ آزمائشوں کو سمجھ پاتے ہیں تو کچھ لوگ آزمائشوں کو سمجھ نہیں پاتے. معزز حاضرین، اسوہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کی آپ اگر تفصیلی طور پر اس پر نظر ڈالیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش، آپ کا گھرانہ، آپ کی قوم، اور اسی طریقے سے اس کے بعد کے مسلسل جتنے واقعات ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ پیش آئے، چاہے وہ کافروں کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے کیوں نہ ہو، باپ کی دشمنی کیوں نہ ہو، نمرود کی دشمنی کیوں نہ ہو، آگ میں اٹھا کر ڈالے جانے والا فتنہ کیوں نہ ہو، یا اس کے بعد آنے والی آزمائش کہ آپ کو اپنی بیوی اور بیٹے کو بالکل کھلے میدان میں چھوڑ کر جانا پڑا،
کافی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں ہوئیں، اپنے جوان بیٹے کو، اپنے نوجوان لڑکے کو قربان کرنے کا حکم ملا، آپ آزمائش پر کھڑے اترے۔ کبھی اپنوں سے آزمائشیں، کبھی دشمنوں سے آزمائشیں، یہ زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہے، اسی سے زندگی مکمل ہوتی ہے، بغیر آزمائشوں کی زندگی نہیں ہوتی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، آزمائشوں میں بندہ اپنے اسلام کی حفاظت کر لے، اپنے ایمان کی حفاظت کر لے، اپنے اخلاق و اقدار کی حفاظت کر لے، اسلامی تعلیمات کی حفاظت کر لے، اپنے گھر بار کی، اس کے اسلام کی جتن کر لے، ہر اعتبار سے اپنے اسلام کی، اپنے ایمان کی حفاظت کی جتن کر لے، تو دنیا میں جو نقصان ہو جائے ہو جائے، دنیا کے نقصان کوئی معنی نہیں رکھتے، دنیا کے نقصان کوئی معنی نہیں رکھتے، معنی وہاں پیدا ہوتا ہے، مشکل وہاں پیدا ہوتی ہے جب کسی انسان کے اسلام پر پیش مسئلہ پیش آ جائے، جب وہ اسلام کے در پہ لوگ ہوں تو اپنے اسلام کو چھوڑ کر کے غیر مذہب کو اختیار کر لے، اسلامی تعلیمات کو چھوڑ کر کے غیروں کے تعلیمات کو اختیار کر لے، اسلامی اخلاق کو چھوڑ کر کے غیر اسلامی اخلاق اختیار کر لے، مسئلہ وہاں پہ ہے، مصیبت وہیں پہ ہے، آزمائش وہیں پہ ہے، اور انسان کو ناکامیابی بھی وہیں ملتی ہے جب وہ اپنے اسلام کو داؤ پہ لگا دیتا ہے۔ اسلام کی حفاظت یہ اپنی زندگی کی حفاظت ہے، دنیا و آخرت کی حفاظت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی بھی مختلف آزمائشوں کا شکار رہی ہے۔ مکی زندگی کو آپ دیکھ لیں، مدنی زندگی کو آپ دیکھ لیں، یہ تمام سیرت انبیاء، تمام کتاب انبیاء کی سیرتیں، جو اللہ کے سب سے برگزیدہ، سب سے محبوب بندے ہیں، جب اللہ تعالیٰ نے ان کو آزما لیا، جب اللہ تعالیٰ نے ان کو آزما لیا تو باقی تمام لوگوں پر آزمائشوں کا آنا ایک یقینی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، آزمائشوں میں اپنے آپ کو پکا اتارنے کی کوشش کریں۔ معزز حاضرین، الحمدللہ، الحمدللہ، آج کل ہمارے حالات بڑے بہتر ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امن و امان کے ماحول کو ایسے ہی باقی رکھے، امن و امان کی نعمتوں کو ایسے ہی باقی رکھے۔ لیکن یہاں پہ یہ بات ضرور یاد رکھیں، اللہ کی نعمتیں آتی ضرور ہیں، اللہ کی طرف سے سہولتیں آتی ضرور ہیں، لیکن جب نعمتوں کی صحیح طور پر شکر گزاری ہو، ان نعمتوں کا جائز استعمال ہو، ان نعمتوں کی صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ان کا استعمال کیا جائے، تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کی حفاظت کر لیتے ہیں، شکر گزار بندوں کو مزید عطا کرتے ہیں۔ جس کو اللہ نے ایک دیا، شکر گزاری پر اللہ تعالیٰ اسے 10 عطا کرتے ہیں۔ وہی اگر بندہ اللہ کی نافرمانی میں لگے، اللہ کی ناشکری میں لگے، اللہ کی نعمتوں کا غلط استعمال کرنے لگے، اللہ نے طاقت دی، اللہ نے حیثیت دی، اللہ نے پیسہ دیا، اللہ نے زبان دی، اللہ نے مقام و مرتبہ دیا، غرض یہ کہ اللہ نے جس کو جو نعمت عطا کی، جس نے ان نعمتوں کا غلط استعمال کیا تو یہ نعمتیں ہمارے اوپر وبال جان بن جاتی ہیں، مصیبت بن جاتی ہے، اور یہ نعمتیں ہمارے لیے بڑی آزمائش بن جاتی ہیں، اور ان نعمتوں کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑا سخت حساب ہوگا، بڑا سخت حساب ہوگا، اور نعمتوں کی ناشکری سے اللہ تعالی نعمتوں کو چھین لیتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، اپنے اخلاق کا، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں۔ اسلام اپنے اخلاق سے پہچانا جاتا ہے، اسلام اپنے پکے عقائد سے پہچانا جاتا ہے، اسلام اپنی عبادات و تعلیمات سے پہچانا جاتا ہے۔ آپ کے اخلاق، آپ کی زبان، آپ کی بات چیت، آپ کا معاملہ اسلامی ہونا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ آپ کے سامنے ہو، صحابہ اکرام کی تعلیمات آپ کے سامنے ہو، ایثار کا جذبہ آپ کے دلوں میں ہونا چاہیے، غیروں کو اسلام پہنچانے کی آپ کی ایک تڑپ ہونی چاہیے۔ غیروں کو اسلام پہنچانے کا سب سے بہتر طریقہ آپ کا بہتر معاملہ، آپ کی نرم بات چیت، آپ کا سچا معاملہ، آپ کا دوسروں کو دھوکہ نہ دینا، آپ کا دوسروں کے ساتھ بہتر سلوک کرنا، پڑوسیوں سے بہتر معاملہ کرنا، رشتہ داروں کی رشتہ داریوں کو باقی رکھنا، خیرات کرنا، صدقہ کرنا۔ غرض یہ کہ جتنی نعمتیں، جتنے اخلاق، جتنی بڑی بھلی باتیں اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہیں، اس کے ذریعے اسلام کی حفاظت، اسلام کی دعوت ہو پاتی ہے،
جب تک اخلاق اسلام کے ہمارے پاس باقی ہے، اسلام کی عزت باقی ہے، اسلام کا مقام باقی ہے، مسلمانوں کا مرتبہ باقی ہے، اور اگر ہم نے اسلامی اخلاق چھوڑ دیے، اسلامی اقدار چھوڑ دیے، تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہماری کوئی وقت، ہمارا کوئی مقام نہیں رہ جاتا۔ ہم میں سے ہر کوئی اس بات کی بار بار شکایت کرتا ہے کہ کوئی بھی معاملات غیر مسلمان سے کر لو، معاملات پہ پکے ہوتے ہیں، اور مسلمانوں سے معاملات کرو، معاملات پہ اونچ نیچ ہو جاتی ہے۔ عام طور پر ہم میں سے ہر ایک کی شکایت ہے، عام طور پر ہم میں سے ہر ایک کی شکایت ہے۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے، جن لوگوں کو پوری دنیا کے لیے ایک اسوہ ہونا چاہیے، ایک مثال ہونا چاہیے، وہی لوگ بدترین مثال بن کے بیٹھے ہیں، وہی لوگ بدترین مثال بن کے بیٹھے ہیں۔ جن لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دینی چاہیے، اسلام کے دروازے میں بلا کے لانا چاہیے، وہی لوگ اسلام کی راہ میں رکاوٹ بن کے بیٹھے ہیں۔ انہی لوگوں نے اسلام کے دروازے غیروں پر بند کر دیے ہیں، اپنی زبان کی وجہ سے، اپنے معاملات کی وجہ سے، اپنے اخلاق کی وجہ سے۔ بس تھوڑی سی دنیا کی خاطر، تھوڑے سے نفع کی خاطر، تھوڑے سے فائدے کی خاطر، معزز حاضرین، یہ اسلامی اخلاق نہیں ہے، یہ اسلامی اقدار نہیں ہے۔ آپ کی زبان سے پہلے آپ کے معاملات سامنے والے کو آپ کا پیغام دیتے ہیں کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے، آپ کا دین کیا ہے، آپ کے اخلاق کیا ہے۔ آپ کی زبان کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ کے اخلاق بتاتے ہیں کہ آپ کس قسم کے انسان ہیں۔ اپنے اخلاق کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے اخلاق کو بنانے کی کوشش کریں، اپنے اخلاق کو اسلامی اخلاق کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں، تبھی جا کر اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں کامیابی ہمیں عطا کرے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرا، والحمد للہ کثیرا، وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ معزز حاضرین، یہ عید الفطر اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم ہم پر نعمت ہے، عید الاضحیٰ یہ اللہ تعالیٰ کی ہم پر ایک عظیم نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ مہمان نوازی کے دن اپنی طرف سے عطا کیے ہیں۔ آج قربانی کا دن ہے، آج کے بعد کل، پرسوں اور اس کے بعد کا ایک اور دن، جمعہ، ہفتہ اور اتوار کے سورج کے غروب تک قربانی کا وقت ہے۔ سب سے افضل دن آج کا ہے، یوم النحر، یہ سب سے افضل دن ہے۔ لوگ آج اپنی قربانیاں پیش کریں، کسی وجہ سے کوئی بندہ آج قربانی نہ کر پائے تو کل، پرسوں اور اتوار، تین دن اس کے لیے قربانی کے ہیں۔ اللہ کی خاطر پوری صدق دلی کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اللہ کے نام پر قربانی پیش کریں، جس میں کوئی ریاکاری نہ ہو، جس میں کوئی دکھاوا نہ ہو، جس میں کوئی دنیا داری نہ ہو۔ اللہ کی خاطر پیش کریں، اللہ کی رضا کی خاطر پیش کریں، یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہماری قربانیوں کا نہ گوشت پہنچتا ہے، نہ ہماری قربانیوں کے خون اللہ کو چاہیے۔ ہمارے دلوں کی کیفیتوں کو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے، دلوں کو صاف کر کے خالص دلی کے ساتھ اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر ہم اللہ کے نام پر قربانی پیش کریں۔ اور یہ قربانی ایک نمونہ ہے، یہ قربانی ایک نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے قربانیاں چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے قربانیاں چاہتا ہے کہ ہم اپنے عادات و اطوار میں، اپنے اخلاق میں، اپنی صبح و شام میں اللہ کی شریعت کی خاطر اپنے باپ دادا کے طریقوں کو قربان کریں، اپنے نفسانی خواہشات کو قربان کریں، اپنی من پسند چیزوں کو قربان کریں۔ اللہ کی رضا، اللہ کے نبی کا حکم، یہ سب سے اوپر ہو، یہ سب سے اونچا ہو، یہ حقیقت میں قربانی ہے جو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ ورنہ جانور کو کاٹ کے جانور کو کھا لینا ہے، کھلا لینا، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، بلکہ بڑی بات یہ ہے کہ آپ اپنی خواہشات کی قربانی اللہ کے نام پہ پیش کریں۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ جو اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھے، جو اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھے کہ اسے اللہ کے سامنے جا کر ٹہر کر حساب و کتاب دینا ہے، اپنے نفس کو نفسانی خواہشات سے دور رکھے، منع کر کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ ہی جنت ہوا کرتا ہے، ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت رکھی ہے۔ تو معزز حاضرین، بہت زیادہ روزہ نماز کر لینے سے، بہت زیادہ حج اور قربانیوں سے اللہ تعالیٰ جنت نصیب کر دے، یہ ضروری نہیں ہے، جب تک کہ اللہ کا دل ہمارے، اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں نہ ہو، اللہ کی خشیت ہمارے دلوں میں نہ ہو، جب تک کہ ہمارا اپنا نفس ہمارے اپنے کنٹرول میں نہ ہو، ہمارے اپنے نفس کو ہم نے اللہ کی خواہشات کے مطابق قربان نہ کیا ہو، تب تک کوئی قربانی کام نہیں آئے گی، کوئی نماز کام نہیں آئے گی، کوئی عبادت کام نہیں آئے گی۔
خاف مقام ربه، کہ اللہ کے سامنے ٹہرنے کا خوف ہمارے دل میں ہو اور نفسانی خواہشات سے بچنے کا شوق ہمارے دل میں ہو، تبھی جا کر کے ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت عطا کرتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، اللہ کے نام پر قربانی پیش کریں، اور قربانی اللہ کو وہ پسند ہیں جو آپ اپنے نفیس عمدہ حلال جائز مال سے نکالتے ہیں. اچھی چیز اللہ کے نام پر قربانی پر پیش کریں، عیب دار چیزیں اللہ کو پسند نہیں ہیں. عیدگاہ کو جس راستے سے آئے ہوں، راستہ بدل کر کے عیدگاہ سے واپس اپنے گھر جائیں، سب سے پہلے قربانی اللہ کے نام پر پیش کریں جس کو قربانی کرنی ہے. اور آج کی سنت یہ ہے کہ کھانے پینے کی ابتدا آج آپ اپنی قربانی سے کریں، اپنی قربانی کے گوشت سے کھانے پینے کی ابتدا کریں. یہ نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے. عید الفطر میں آپ جب آتے تو کھجور کھا کر نماز کو آتے، عید الاضحیٰ میں آتے تو ایسے ہی آ جاتے جا کر کے اپنے عید کے اپنے قربانی کے گوشت سے کھانے پینے کی ابتدا کرتے. معزز حاضرین، جانوروں کو قربان کرتے ہوئے جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں. نبی کریم علیہ السلام کے ان اخلاق پہ، ان تعلیمات پہ قربان جائیں کہ جانور کو بھی کچھ منٹوں میں ذبح ہونا ہے، لیکن اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اس کو تکلیف نہ پہنچاؤ، چھری کو اچھے سے تیز کر لو، جانور کے سامنے جانور کو نہ کاٹو کہ اسے تکلیف ہو. یہ تمام تعلیمات ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں اپنی پوری زندگی میں دوسروں کو تکلیف سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے. جان بوجھ کر کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے. جو جتنا قریب ہو وہ اتنا زیادہ ہمارے حسن سلوک کا حقدار ہوتا ہے. جس سے زیادہ ہم تعلقات رکھتے ہوں وہ ہمارے حسن سلوک کا اتنا ہی زیادہ حقدار ہے. معزز حاضرین، حسن سلوک اسلام کی بنیادی تعلیم ہے، حسن سلوک اسلام کے بنیادی اخلاق ہیں. ہر ایک کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ ہونا چاہیے، ہر ایک کے ساتھ بہتر معاملہ ہونا چاہیے، خصوصاً اپنے ہندوستانی بھائیوں سے، اپنے ہندوستان کے رہنے والے دوسرے غیر مسلمانوں کے ساتھ حسن سلوک. یہ ہم پر واجب ہے، یہ ہم پر واجب ہے کہ ہم ان کے ساتھ حسن سلوک کریں، کیونکہ اسلام سے وہ ناآشنا ہیں، اسلام کی تعلیمات کو نہیں جانتے ہیں، اسلام کو ہمارا مذہب سمجھ بیٹھے ہیں، اسلام کو اپنا مذہب نہیں جانتے. انہیں حسن سلوک کے ذریعے تعلیم دی جا سکتی ہے، حسن سلوک کے ذریعے اسلام کا راستہ ان کو دکھایا جا سکتا ہے، حسن سلوک کے ذریعے انسان بڑے سے بڑے سخت دل دشمن کو موہ سکتا ہے، اس کے دل کو نرم کر سکتا ہے. حسن سلوک کو اپنائیں. جو اسلام جانور کٹتے جانور کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہو، تو جن کے ساتھ آپ کو زندگی گزارنی ہو، جن کے ساتھ آپ کو معاملہ کرنا ہو، ان کے ساتھ بدرج اولا حسن سلوک کی اسلام تعلیم دیتا ہے. حسن سلوک کو اپنائیں، ہمیشہ بہتر معاملہ کریں، اور قاعدہ یہ رکھیں، ضابطہ یہ رکھیں، اپنی زندگی کا قانون یہ بنائیں کہ وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ. اللہ کے نبی نے جیسے کہا کہ لوگوں کے ساتھ وہ معاملہ کریں جو معاملہ آپ اپنے ساتھ پسند کرتے ہیں، جو معاملہ آپ چاہتے ہیں کہ دوسرے آپ کے ساتھ کریں ویسے آپ دوسروں کے ساتھ معاملہ کریں. یہ ضابطہ اللہ کے نبی نے دیا ہے، یہ ضابطہ اللہ کے نبی نے دیا ہے. یہ مسلمانوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ، پوری دنیا کے لوگوں کے ساتھ آپ کا معاملہ وہ ہونا چاہیے جو آپ اپنے ساتھ معاملے کو پسند کرتے ہیں. تو جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دیتے ہوئے اللہ کے نبی نے ہمارے دلوں میں یہ بات پیوست کرنا چاہیے کہ ہمیں ہمیشہ حسن سلوک کا خیال کرنا چاہیے. اور معزز حاضرین، حسن سلوک میں یہ بات بھی داخل ہے کہ بڑے جانور کی قربانی یہاں پر قانونی طور پر اس کی اجازت نہیں ہے. تو معزز حاضرین، ایسے جانوروں کو لے کر کے نمائشیں کرنا، دکھانا، ویڈیوز بنانا یا اس قسم کی حرکتیں کرنا، یہ غیر اخلاقی حرکت ہے، دوسروں کو ٹھیس پہنچانے والی حرکت ہے. ایک مسلمان اپنے پڑوسی کا خیال کرتا ہے، غیر مسلمان ہمارے پڑوسی ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک ہمارا فریضہ ہے، ان کو تکلیف پہنچانا یہ کسی صورت جائز نہیں ہے. تو معزز حاضرین، اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ اس قسم کے ویڈیوز وغیرہ بنا کر کے پھیلانا یہ ریاکاری میں داخل ہو سکتا ہے، دکھاوے میں داخل ہو سکتا ہے، آپ کے اجر و ثواب میں کمی کا باعث بن سکتا ہے. ان تمام چیزوں سے پرہیز کر کے اللہ کی خاطر آپ قربانی پیش کریں. جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا، ان میں سے ایک شخص وہ بھی ہے کہ جو ایک ہاتھ سے خرچ کرے تو دوسرے ہاتھ کو پتا نہیں چلتا کہ اس نے کیا خرچ کیا. تو نیکی اللہ کے نام پہ ایسے پیش کریں کہ آپ کو دوسروں کو پتا چلے کہ آپ نے
پہ کیا قربانی پیش کی، آپ نے اللہ کے نام پہ کیا پیش کیا ہے. تو مسجد حاضرین اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں، جانوروں کے ساتھ اس سے سلوک کریں، پڑوسیوں کے ساتھ اس سے سلوک کریں، گندگیوں کو راستے میں نہ پھینکیں، گھروں کے باہر نہ ڈالیں، بلکہ جہاں تک ہو سکے گندگیوں کو، جو گندگیوں کو جو طریقہ یہاں کی حکومت نے بتایا ہے اس کا کوآپریٹ کریں، اس کا ساتھ دیں، اور گندگی کو اس کے ٹھکانے لگانے میں پورا پورا آپ کا ساتھ دینا ضروری ہے. اور اپنے گوشت کو کاٹ لینے کے بعد یہ مسنون ہے یا پھر یہ سنت سلف ہے، سلف کا طریقہ رہا ہے کہ عام طور پر تین حصوں میں بانٹ کر کے، ایک اپنے لیے، ایک غریبوں کے لیے، ایک رشتہ داروں میں بانٹنے کے لیے کرتے. اگر کوئی کرتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے، بڑا اچھا عمل ہے، ورنہ اگر کوئی رکھ کر کے خود استعمال کرنا چاہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. آج کل پرسوں اتوار کے دن چار دن مکمل قربانی کے دن ہیں، اللہ کے نام پہ قربان کریں، اللہ کے نام پہ قربان کریں. اور قربانی کرتے ہوئے اپنے ان بھائیوں کا ضرور خیال رکھیں جن کے گھروں میں قربانیاں نہیں ہوتی ہیں، جن کے گھروں میں کسی وجہ سے قربانی نہیں ہو پائی ہے، ان تک گوشت دے کر پہنچانا یہ آپ کا اخلاقی فریضہ ہے، یہ آپ کا اخلاقی فریضہ ہے. آپ پہچانے ان لوگوں کو جن کے گھروں میں قربانیاں نہیں ہوتی، ہر ایک کی پہچان کچھ لوگوں سے ضرور ہوتی ہے، ان تک گوشت پہنچانے کی کوشش کریں، ان تک گوشت پہنچائیں، ان کو اپنی خوشی میں شریک کریں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، نعمتوں پر اللہ کا شکر ہونا چاہیے. نعمتوں میں انسان بہت زیادہ جوش میں آ جائے، بہت زیادہ رنگ میں آ جائے، غلط قسم کی حرکتیں کرنے لگے، یا نعمتوں کی ناشکری اس کی غلط استعمال سے وہ کرنے لگے، تو یاد رکھیں نعمتوں کے چھننے کا ایک نشانی ہے، نعمتوں کے ختم ہونے کی ایک نشانی ہے. اللہ کی اس نعمت امن کو باقی رکھیں، نعمت امن کو باقی رکھیں، نعمت سلامتی کو باقی رکھیں، نعمت دولت کو باقی رکھیں، نعمت صحت کو باقی رکھیں. جو نعمت اللہ نے آپ پر کی ہے ان تمام نعمتوں کی شکر گزاری یہ ہے کہ آپ ان نعمتوں کا صحیح استعمال کریں، غلط استعمال نہ کریں. اور ہر قسم کی موسیقی سے، ہر قسم کی میوزکوں سے، اور ہر قسم کی سرکشیوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. عید کے دن سرکشیاں کرنا، روڈوں پہ جا کر کے ویلنگ کرنا، اس قسم کی حرکتیں کرنا، یہ چیزیں جائز نہیں ہیں، چیزیں درست نہیں ہیں. اور بعض لوگ خوشیوں کے نام پر تالابوں پہ چلے جائیں، ندیوں پہ چلے جائیں، بہت سے حادثات پیش آتے ہیں، بہت سے لوگ جا کر کے ڈوب کے مر جاتے ہیں. اپنی اپنی جانوں کی حفاظت کیجئے، جان اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، جان اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اس کی آپ حفاظت کریں تو آپ کچھ کر پائیں گے. جان ہی نہ ہو تو جہان نہیں رہتا، کوئی کام نہیں کر پائیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرتم واصیلہ. معزز حاضرین، ایسے حالاتوں میں اپنے ان مسلمان بھائیوں کو جو کسی بھی تکلیف میں، کسی بھی مصیبت میں ہوں، کسی بھی قید و بند کی صعوبتوں میں ہوں، یا کسی بھی طرح کی کسی آزمائش کا شکار ہوں، ان کو اپنی دعاؤں میں نہ بھولیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. امت مسلمہ میں جو پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو کسی قید و بند کی صعوبتوں سے دوچار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قید و بند کی صعوبتوں کو ان سے آزاد کرائے، اللہ تعالیٰ ان کو سکون پہنچائے، اللہ تعالیٰ ان کو آزادی دلائے. اور جو کسی وجہ سے بیماری کا شکار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ، شفاء عاجلہ نصیب فرمائے. اور جو کسی وجہ سے مقروض ہیں، پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے قرضوں کو عطا فرمائے. جو کسی اپنے جائز کام کی کوشش میں لگے ہیں، کسی وجہ سے مکمل نہیں کر پا رہے ہوں، تو اللہ تعالیٰ ان کے تمام جائز خواہشات کو پورا فرمائے، جائز کاموں کو مکمل فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی مصیبتوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ دنیا بھر کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں حسن اخلاق کی، حسن عقیدے کی، حسن معاملات کی، اور بہتر عبادات کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، کلمہ توحید پر زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ الحمد. معزز حاضرین، یہ چار دن، یہ چار دن آج کا دن ملا کر کے، یہ ایام و اکل و شرب و ذکر اللہ ہیں، یہ کھانے پینے کے دن ہیں، یہ اللہ کے مہمان نوازی کے دن ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی تصور کریں، اللہ کی نعمتوں کا استعمال کریں، اور اللہ کے ذکر کو نہ بھولیں، کیونکہ ان دنوں میں بکثرت اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا اللہ کی تکبیر کے جو الفاظ ہوتے ہیں، یہ الفاظ ہمیں ادا کرنے ہیں. ان چار دنوں میں کثرت سے اللہ کی تکبیر کہتے رہیں. نمازوں کے بعد تو ویسے کہتے ہی ہیں، نمازوں کے بعد ہو، نمازوں سے پہلے ہو، بازار میں ہو، گھر پہ ہو، گاڑیوں پہ ہو، چاہے جس حالت میں آپ ہوں، جا کر کے تکبیر آپ کہتے رہیں. کوئی بھول جائے اسے تکبیر یاد دلائیں، بازاروں میں بلند آواز سے تکبیر کہیں، تاکہ بھولے ہوئے لوگوں کو یاد آ جائے کہ تکبیر کہنی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، واللہ الحمد، اللہ اکبر،
الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة واصيلا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.